میں جب اپنے خدا سے ملوں گا یہ پوچھوں گا، میں جب اپنے خدا سے ملوں گا یہ پوچھوں گا، کن جب پہلی بار کہا تھا کون سا لفظ ایجاد کیا تھا؟ میں جب اپنے خدا سے ملوں گا یہ پوچھوں گا، کن جب پہلی بار کہا تھا کون سا لفظ ایجاد کیا تھا؟ دیکھنا اس دن ثابت ہوگا، پہلا لفظ محبت ہوگا۔ لگا لوں گا۔ جی جی جی۔ اشک ناداں سے کہو بعد میں پچھتائیں گے، اشک ناداں سے کہو بعد میں پچھتائیں گے، آپ گر کر میری آنکھوں سے کدھر جائیں گے۔ واہ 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 واہ، دوبارہ۔ اشک ناداں سے کہو بعد میں پچھتائیں گے، آپ گر کر میری آنکھوں سے کدھر جائیں گے۔ اپنے لفظوں کو تکلم سے گرا کر جانا، اپنے لفظ میں ایک چھوٹی سی نظم سناتا ہوں آپ کو۔ میری شہرت میرا ڈنکا، میرے اعزاز کا سن کر کبھی یہ نہ سمجھ لینا میں چوٹی کا لکھاری ہوں۔ میری شہرت میرا ڈنکا، میرے اعزاز کا سن کر کبھی یہ نہ سمجھ لینا میں چوٹی کا لکھاری ہوں۔ میں بزنس مین ہوں جانم، میں چھوٹا سا بیوپاری ہوں۔ میری آڑت پہ برسوں سے جو مہنگے دام بکتا ہے میرے غم کا سودا ہے۔ میری آڑت پہ برسوں سے جو مہنگے دام بکتا ہے وہ تیرے غم کا سودا ہے۔ تیری آنکھیں، تیرے آنسو، تیری چاہت، تیرے جذبے یہاں شیلفوں پہ رکھے، وہی تو میں نے بیچے۔
तुम्हारी बात छिड़ जाए तो बातें बेच देता हूं, जरूरत कुछ ज्यादा हो तो यादें बेच देते हूं। तुम्हारे नाम के बहुत पैसा कमाया है, नई गाड़ी खरीदी है, नया बंगला बनाया है, मगर क्यों मुझको लगता है मेरे अंदर का व्यापारी तुम ही को बेच आया है। मैं बिजनेसमैन हूं। तुमसे तुम्हारे बाद यही वास्ता रहा, बिछड़े हुओं में नाम तेरा ढूंढता रहा। लिख तो दिया कि आज से तुम मेरे नहीं, लेकिन कसम से हाथ मेरा कांपता रहा। तुम वादा करो शान से दफनाओगे मुझको, तुम वादा करो शान से दफनाओगे मुझको, मैं तेरी कसम पूरे तकब्बुर से मरूंगा। मतलब ये कि भूला नहीं हूं, मतलब ये कि भूला नहीं हूं, ये भी नहीं कि याद आते हो। मतलब ये कि भूला नहीं हूं, ये भी नहीं कि याद आते हो। पहले सबसे पहले तुम थे, अब तुम सबके बाद आते हो। सोचता हूं कि तेरे हाथों हराऊं तुझको, सोचता हूं कि तेरे हाथों हराऊं तुझको, सोचता हूं मैं शिकस्तों को गवारा कर लूं। ऐसा कम ज़र्फ है दुनिया में पैगंबर जिसका, क्यों ना उस दीन मोहब्बत से किनारा कर लूं। बात चेहरे की न कर, हुस्न के औसाफ बता। बात चेहरे की न कर, हुस्न के औसाफ बता। एक फकत तेरी हया, एक फकत तेरी वफा। ब्रेकअप जब होता है ना तो लड़की चुटकियों में भूल जाती है, मर्द को बड़ा वक्त लगता है। देखा, खुदा की कसम सही बोल रहा हूं। अच्छा सुनिए ना, सुनिए बाद में। चलिए, मैंने कहा अभी ना फैसले सुनाना। ये जो तुम हंस रही हो तुम्हें ठीक से पता है। मैं दुआ किया करता हूं, दो दुआएं मांगता हूं मैं। एक तो नमाज में मांगी मैंने कि या अल्लाह कभी किसी शख्स को औलाद का दुख न दे, और एक दुआ में हंसकर मांगता हूं कि या अल्लाह कभी किसी मर्द में इश्क ना हो जाए। ओ कमीना फिर मर जाता है। ये लोहे इश्क पे लिखा है तेरे शहर के लोग, ये लोहे इश्क पे लिखा है तेरे शहर के लोग, वफा से जीत भी जाएं तो हार जाएंगे। वो जिनके हाथ में कागज की कश्तियां होंगी, वो जिनके हाथ में कागज की कश्तियां होंगी, सुना है चंद वही लोग पार जाएंगे। और किताब ज़र्फ़े मोहब्बत पे हाथ रख के कहो, किताब ज़र्फ़े मोहब्बत पे हाथ रख के कहो, सवाल जान का आया तो वार जाएंगे। तुमसे तुम्हारे बाद यही वास्ता रहा, तुमसे तुम्हारे बाद यही वास्ता रहा, बिछड़े हुओं में नाम तेरा ढूंढता रहा। लिख तो दिया कि आज से तुम मेरे नहीं, लेकिन कसम से हाथ मेरा कांपता रहा। जबरदस्त। बेवफाओं को मारा नहीं जाता, उनकी जान नहीं ली जाती। जान लेना, उनको मुक्ति दे देना, उनको रिलीफ दे देना है। बेवफाओं को पछतावे की जिंदगी देकर छोड़ दिया जाता है। आंखें खाली रख लेंगे हम, सारे ख्वाब जला डालेंगे। आंखें खाली रख लेंगे हम, सारे ख्वाब जला डालेंगे। तेरे नाम पे नफरत लिखकर तेरा नाम मिटा डालेंगे। एक चेहरे से उतरती हैं नकाबें कितनी,
ایک چہرے سے اترتی ہیں نقابیں کتنی، لوگ کتنے ہمیں ایک شخص میں مل جاتے ہیں۔ وقت بدلے گا تو اس بار میں پوچھوں گا اسے، تم بدلتے ہو تو کیوں لوگ بدل جاتے۔ پھر وہی ضبط نارسائی ہے، پھر سے ٹوٹا ہے سلسلہ اپنا۔ آپ یقین کیجئے ایون جنگل میں بھی خدا گواہ ہے وفاداری کو اہمیت دی جاتی ہوگی۔ یہ تو سوال ہی نہیں ہے، مرد میں سے غیرت نکال دیجئے اور عورت میں سے وفا نکال دیجئے تو دونوں کو پھونک مار کے اڑا دیجئے، ان کی کوئی ضرورت نہیں ہے معاشرے میں۔ ہم شہر میں ایک شمع کی خاطر ہوئے برباد، لوگوں نے کیا چاند کے صحراؤں کو آباد۔ شہرت کے بجائے پریشانی احباب، اٹھ جائے گا جس روز تو آئے گا بہت یاد۔ اس سے پہلے کہ جدائی کی خبر تم سے ملے، اس سے پہلے کہ جدائی کی خبر تم سے ملے، ہم نے سوچا ہے کہ ہم تم سے بچھڑ جائیں گے۔ مسافت کبھی منزل کا تعین نہیں کرتی، اس راہ میں بس پاؤں کے چھالے نہیں جاتے۔ ان تشنہ لبوں کو ہے میرے خون سے نسبت، ان تشنہ لبوں کو ہے میرے خون سے نسبت، پتھر جو میری سمت اچھالے نہیں جاتے۔ اس واسطے اس شخص سے کہنا تھا کہ نہ جا، اس واسطے اس شخص سے کہنا تھا کہ نہ جا، کوئی چھوڑ کے جائے تو حوالے نہیں جاتے۔ دل سے مجھے رغبت تھی میرے دوست وگرنہ، دل سے مجھے رغبت تھی میرے دوست وگرنہ، ٹوٹے ہوئے شیشے تو سنبھالے نہیں جاتے۔ اور رہتے ہیں میری آنکھ میں کچھ خواب مجسم، رہتے ہیں میری آنکھ میں کچھ خواب مجسم، بت ہیں کہ جو کعبے سے نکالے نہیں جاتے۔ مسافت کبھی منزل کا تعین نہیں کرتی، اس راہ میں بس پاؤں کے چھالے نہیں جاتے۔ ان تشنہ لبوں کو ہے میرے خون سے نسبت، ان تشنہ لبوں کو ہے میرے خون سے نسبت، پتھر جو میری سمت اچھالے نہیں جاتے۔ اس واسطے اس شخص سے کہنا تھا کہ نہ جا، اس واسطے اس شخص سے کہنا تھا کہ نہ جا، کوئی چھوڑ کے جائے تو حوالے نہیں جاتے۔ دل سے مجھے رغبت تھی میرے دوست وگرنہ، دل سے مجھے رغبت تھی میرے دوست وگرنہ، ٹوٹے ہوئے شیشے تو سنبھالے نہیں جاتے۔ اور رہتے ہیں میری آنکھ میں کچھ خواب مجسم، رہتے ہیں میری آنکھ میں کچھ خواب مجسم، بت ہیں کہ جو کعبے سے نکالے نہیں جاتے۔ تمہارا آخری میسج میرے ان باکس میں رکھا ہے، اس میں تم نے لکھا ہے مجھے اب بھول جانا تم، جدائی پھانس بھی ہو تو صبر سے جھول جانا تم۔ مجھے اپنی قسم دی ہے، میری تو جان لے لی ہے، مگر میں جان دے کر بھی آخر تک نبھاؤں گا، میں تجھ کو بھول جاؤں گا، مگر تم سے فقط میری ذرا سی یہ گزارش ہے، میری آنکھوں میں مت رہنا، میرے دل سے اتر جانا، بھول جانے میں تجھے میں یاد کر لوں تو مجھے تم یاد نہ آنا، کبھی بھی یاد نہ آنا۔ بڑے کم نظر تھے گنہگار تھے ہم، بڑے کم نظر تھے گنہگار تھے ہم، مگر تیرے دل کو لبھاتے رہے، یہی سوچ کر تم بھلا دو خطائیں، تجھے ہم بہت یاد آتے رہے۔ فرماتے ہیں کیا کہا؟ عشق کر بیٹھے، کیا کہا؟ عشق کر بیٹھے، عشق کر بیٹھے،
इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि। आंखें खाली रख लेंगे हम, सारे ख्वाब जला डालेंगे। आंखें खाली रख लेंगे हम, सारे ख्वाब जला डालेंगे। तेरे नाम पे नफरत लिखकर तेरा नाम मिटा डालेंगे। ख्वाब पलकों की हथेली पे तुने रहते हैं, कौन जाने वो कभी नींद चुराने आए। मुझ पे उतरे मेरे अल्हाम की बारिश बनकर, मुझको एक बूंद समंदर में छुपाने आए। जब मैं संवरूं तो वो गुलनार करे मेरा तबस्सुम, जब मैं संवरूं तो वो गुलनार करे मेरा तबस्सुम। जब मैं हंस दूं तो वो गुंचा सा चटकना चाहे। जब मैं तन्हा हूं मेरा हाथ पकड़ ले आकर, जब मैं चुप हूं तो वो बादल सा बरसना चाहे। मेरी बरसों की उदासी को सिला कुछ तो मिले, मेरी बरसों की उदासी को सिला कुछ तो मिले। उससे कह दो वो मेरा कर्ज चुकाने आए। वो मेरे कांपते होंठों की सदाएं सुन ले, वो मेरे कांपते होंठों की सदाएं सुन ले। या मेरे ज़ब्त को इजहार का लहजा दे दे, या मुझे तोड़ दे एक गहरी नज़र से छू कर, या मुझे चूम के तख्लीक को सांचा दे दे। मेरी तरतीब उठा जाए खुदा की मानिंद, और मिट जाऊं तो फिर मुझको बनाने आए। ख्वाब पलकों की हथेली पे चुने रहते हैं, कौन जाने वो कभी नींद चुराने आए।